अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। इस दुआ के साथ शुरू करते हैं कि अल्लाह ताला इस कुरान पाक की फहम व फरासत, इसकी फजीलतें हमें अता करे। इस कुरान पाक के हक़ अदा करना अल्लाह पाक हमारे लिए आसान फरमा दे। इसके अहकामात पर चलना हमारे लिए, हमारी नस्लों के लिए अल्लाह ताला आसान कर दे। इस कुरान पाक को अल्लाह पाक हमारे मरूमीन के लिए सदका जारिया और हमारे लिए हमारी बख्शिश का जरिया बना दे। इस कुरान की रोशनी से अल्लाह ताला हमारे सीनों को मुनव्वर कर दें और हमारी खबरों को इसके नूर से भर दें। रब इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतन मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज की हमारी जो सूरत है वो है सूरह क़दर। सूरह क़दर का रमज़ान के साथ एक बहुत गहरा ताल्लुक है कि इस सूरत में आप सब जानते हैं कि इसमें अल्लाह ताला ने बताया है कि कुरान पाक को अल्लाह ने रमज़ान के महीने में नाजिल किया। और इस सूरह क़दर में हमें ये भी पता चलता है कि कुरान की किस तरह से फजीलत और अहमियत है और उस कुरान के आने की वजह से अल्लाह ताला ने एक रात को क्या फजीलत बख्शी। तो वो सब हम इसमें पढ़ेंगे। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है सूरह क़दर। शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लफ्जी तर्जुमा सूरह क़दर। इन्ना अंज़लनाहु, बिलाशुबा हमने, इन्ना बेशक, और इसके ऊपर एक मद और आ गया तो बिलाशुबा बेशक हमने, अंज़लनाहु नाजिल से निकला है, नाजिल किया इसको। इस हु का मतलब होता है किसी चीज की तरफ इशारा करना। तो यहाँ जो इशारा है वो कुरान का, कि बिलाशुबा हमने नाजिल किया इस कुरान को, फी में, लैलतुल क़द्र, लैलतुल क़द्र में। लैलतुल क़द्र क्या है ये आगे अल्लाह ताला इन्हीं आयतों में ही बताएंगे। वमा और किस चीज ने, अदरा का खबर दी आपको। इदराक का मतलब खबर, किसी बात के बारे में आपको मालूमात होना, उसे इदराक कहते हैं, उर्दू का लफ्ज है। तो और किस चीज ने खबर दी आपको, मा लैलतुल क़द्र, क्या है लैलतुल क़द्र। ये अल्लाह ताला पूछ रहे हैं कि क्या है लैलतुल क़द्र, पता है। किस चीज ने बताया आपको, किस चीज ने खबर दी कि लैलतुल क़द्र क्या है। कुरान पाक में बता रहे लैलतुल क़द्र। फिर अल्लाह इसकी डेफिनेशन करते हैं कि लैलतुल क़द्र है क्या। लैलतुल क़द्र खैरुन बेहतर है, मिन अल्फी शहर 1000 महीनों से। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि लैलतुल क़द्र, पहले पूछा क्या है लैलतुल क़द्र, फिर जवाब देते हैं कि लैलतुल क़द्र बेहतर है 1000 महीनों से, मिन अल्फ शहर 1000 महीनों से। तनज़्ज़लुल नाजिल होते हैं, इस रात में नाजिल होते हैं, अल मलाइकता फरिश्ते, वरूह और रूह। रूहुल अमीन किसको कहते हैं, हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को कहा जाता है, और रूह जिब्राइल, फीहा इस रात में, बेइज़्नी रब्बिहिम अपने रब के हुक्म से, इज़्न हुक्म कहा जाता है, और रब्बिहिम अल्लाह के हुक्म से, मिन कुल्ली अमर हर काम के लिए। पहले अल्लाह ने पूछा क्या है लैलतुल क़द्र, फिर जवाब दिया लैलतुल क़द्र बेहतर है 1000 महीनों से, नाजिल होते हैं फरिश्ते और रूह जिब्राइल इस रात में अपने रब के हुक्म से, मिन कुल्ली अम्र हर काम के लिए। सलामुन हिया सलामती ही सलामती है वो रात, हत्ता मतलइल फज्र यहाँ तक के, हत्ता यहाँ तक के, मतलइल तुलू तुलू हो जाए फज्र सुबह। ये फिर अहमियत अल्लाह ने ना उसकी बता दी कि अल्लाह पाक फरमाते हैं कि बिलाशुबा हमने नाजिल किया इस कुरान को लैलतुल क़द्र में। और किस चीज ने खबर दी आपको कि क्या है लैलतुल क़द्र। लैलतुल क़द्र बेहतर है 1000 महीनों से, नाजिल होते हैं फरिश्ते और रूह जिब्राइल इस रात में अपने रब के हुक्म से हर काम के लिए। सलामती है ये रात यहाँ तक कि फजर तुलू हो जाए, फजर का मतलब सुबह हो जाए। ठीक, तो ये तो था इसका लफ्जी तर्जुमा। और हमने देखा इसमें कितने सारे उर्दू के लफ्ज हैं, नाजिल, कदर, इदराक और खैर, फिर दोबारा से नाजिल आया, मलाइका, रूह, इज़्न, अम्र,
सलामती, फिर तुलू, फिर फज्र, कितने सारे उर्दू के लफ्ज हैं। और फिर उसके बाद बहुत सारे अल्फाज ऐसे अरबी के कि जो हम काफी बार रिपीट कर चुके हैं और वो बार बार आ रहे हैं, तो हमें याद होता चले जाते हैं कि इनके मीनिंग क्या है। अब हम इसका बामुहावरा तर्जुमा देख लेते हैं कि सूरह कदर क्या है। इसकी पहली ही आयत में आपने इस लफ्ज को देख रहे हैं कदर, जिसकी वजह से इसका नाम पड़ा सूरह कदर। और सूरह कदर जो है वो मक्के में नाजिल हुई है। पहली जो आयत है उसके अंदर ही ये लफ्ज आता है कदर, दैट्स व्हाई अल्लाह ने इसका नाम जो है सूरह कदर रखा। इसका जो मौजू और मजमून है तो वो अल्लाह पाक का जो यहाँ पर हिकमत है वो कुरान की कदर और कीमत और अहमियत से बंदों को आगाह कराना है कि ये कुरान जो तुम अपने हाथ में आज तुम्हारी है, अपने हाथों में लेके ये बैठे हुए हो, इसकी क्या कीमत है, कदर कीमत है और इसकी क्या अहमियत है, जरा इसको पहचानो। कुरान की तरतीब में सबसे पहले सूरह अलग, जिसमें अल्लाह ताला ने इल्म के बारे में कहा ना, सूरह अलग जो पहली वही की आयत हैं और जिससे जो है हमें पता चलता है कि अल्लाह ताला ने सबसे ज्यादा अपने बंदों को जिस चीज की तरफ बुलाया है दैट इज इल्म। जो लोग ये बात कहते हैं ना कि नहीं, दोनों चीजें, अल्लाह ताला आपसे दुनिया का इल्म भी चाहते हैं और अल्लाह ताला आपसे दीन का इल्म भी चाहते हैं। जब भी तो अल्लाह ताला ने अपने नबी पर जो पहली वही नाजिल की उसमें कहा इकरा, पढ़ो, इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी, के पढ़ो अपने रब के हुक्म से जिसने आपको पैदा किया। तो अल्लाह ने सबसे पहले वही में ही इस बात की अहमियत बता दी कि इल्म तुम्हारे लिए जरूरी है। तो सूरह अलग के बाद जो 5 आयतें आई थी उसके बाद जो है ये कहा जाता है कि ये वाली सूरत जो है वो नाजिल हुई थी। फिर अल्लाह ताला इस सूरत में बता रहे हैं कि ये जो किताब है इसकी क्या अहमियत है और अल्लाह ताला ने इसको जिस रात में नाजिल किया, इस कुरान के नाजिल होने की वजह से उस रात की भी क्या अहमियत है। सबसे पहले अल्लाह फरमाते हैं कि हमने इसको नाजिल किया, तो यानी कि हम इसको नाजिल करने वाले हैं कुरान, ठीक है। जो लोग ये कहा करते थे ना, कुफारे मक्का ये बोला करते थे और यहूदियों में भी ये वाली चीज आती थी कि ये कुरान जो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद से बनाया है, अल्लाह की किताब नहीं है, खुद से बनाया है। अल्लाह की किताबें वो थी जो पहले आ चुकी थी, मतलब अपनी अपनी अहमियत दिखाना और इस बात को डिनाई करना कि ये अल्लाह की किताब नहीं। तो अल्लाह ने सबसे पहले की इसकी आयत में ही कह दिया इन्ना अंज़लनाहु, के हमने इस कुरान को नाजिल किया। और कब नाजिल किया? शब कदर में, ठीक। दूसरी, पहले तो अल्लाह ने बताया हम इसको नाजिल करने वाले हम हैं, ये हमारी तसनीफ है। जैसे कि एक राइटर के जुमला हुकूक होते हैं ना, शुरू में आप कोई भी किताब खोलते हैं कि जुमला हुकूक महफूज है, राइटर के वाहक के जुमला हुकूक महफूज है कि कोई और इसके अलावा ये किताब छाप नहीं सकता। फिर एक ये भी होता है कि जी अगर कोई गलती हो ये आप हमसे राब्ता करें। इस तरह कुरान पाक वो वाहिद किताब है कि जिसमें कोई गलती आज तक कोई भी नहीं निकाल सका, ढूंढने की कोशिश भी की गई तो भी नहीं। और इसीलिए अल्लाह ताला ने जब यहूदियों ने इस बात पर जब चैलेंज किया था कि ये अल्लाह की किताब नहीं है, तो अल्लाह ने कहा ठीक है, अगर ये आम किताब है, अगर तुम लोग ये कहते हो कि उन्होंने खुद से घर ली है मोहम्मद ने, तो तुम बना के ले आओ ऐसी सूरत। सूरत नहीं ला सकते तो आयत ले आओ, दिखाओ। अगर ये आम है, अगर ये आम किताब है, अल्लाह ने नहीं इसको नाजिल किया और किसी बंदे ने नाजिल किया है, तो तुम लोग बना के ले आओ। लेकिन नहीं कर सके ऐसा। तो दूसरा फिर अल्लाह ने बता दिया कि देखो ये इसकी तसनीफ करने वाले हम थे, इसके जुमला हुकूक हमारे पास महफूज हैं। देखें लौहे महफूज में वो जो चारों किताबें हैं जो अल्लाह की तरफ से नाजिल हुई, ठीक है, तौरात, जबूर, इंजील और कुरान, उनकी जो ओरिजिनल शक्ल है वो लौहे महफूज में अल्लाह के पास है। ये बिल्कुल इस तरह के जैसे कोई भी किताब जब छपती है तो वो पब्लिशर पीछे लिख देता है ना, इस तरह से कि ये भाई यहाँ पे आपको मिल जाएगी, ये इसका एड्रेस है। ये अल्लाह ने इसकी ओरिजिनल फॉर्म अपने पास रखी हुई है। उसके बाद अपने बंदों के जरिए जो कि मैसेंजर्स थे, और अल्लाह ताला ने वही के जरिए उनकी आयात या उनके जो मैसेजेस थे वो उन उम्मतों के ऊपर आए और वो जो अंबिया थे वो उन्हें वो बताते थे उसके बारे में या समझाते थे। इसी तरह हुआ ना हर हर दौर में, इसी तरह से हुआ।
تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم اس کے مصنف ہیں، تو اس میں کوئی غلطی کی، خامی کی کوئی گنجائش نہیں ہے، کوئی بھی تم ٹیڑھ اس میں نکالنا چاہو نہیں نکال سکتے۔ اس سے پہلے جو 3 کتابیں تھیں ان میں جو امتیں تھیں انہوں نے اپنے طور پر ان کے علماء چیزوں میں ایڈپٹیشنز کر لی، چینجز کر لی نا، تو وہ اس شکل میں جو اپنی اوریجنل شکل تھی اس میں نہیں رہی، وہ ان نے اپنے حساب سے احکامات چینج کر لیے، جو چیز انہیں لگی اپنے فائدے کی اس کو رکھ لیا، جو چیز نہیں تو اس کو جو ہے وہ کم کر دیا اس طرح سے۔ دوسرا، اس کو عام لوگوں کی پہنچ سے دور کر دیا۔ تیسرا، اس طرح سے ظاہر کیا کہ یہ تو تم لوگ تو پڑھ ہی نہیں سکتے، یہ تو صرف عالم جو بڑے بڑے ہیں نا انہی کا کام ہے، تو وہی پڑھیں گے، تو تمہیں اگر کوئی بھی مسئلہ ہوتا ہے نا تو تم وہ ہمارے پاس لے کر آؤ۔ اور میں نے آپ کو یہ بات بتائی تھی کہ دیکھیں یہ جو ہسٹوریکل ڈرامے ہوتے ہیں ان کے اندر بہت ساری چیزیں آپ کو کلیئر ہوتی ہیں، جیسے ہم دیکھتے ہیں کوئی چیز تو ہمارے ذہن میں وہ رہ جاتا ہے۔ تو میں نے ایک اس میں عثمان جو کرولوس عثمان چل رہا تھا اس کی ایک میں نے اس میں دیکھا تھا کہ کوئی یہودیوں کے پاس ایک مسئلہ آیا اور انہوں نے اس کو پوچھنے کے لیے گئے، ان کے جو بڑے عالم ہوتے ہیں دوز آر کالڈ ربانیز، تو ان ربانی سے پوچھا گیا، تو انہوں نے وہ مسئلہ لکھ کے دیا گیا انہیں، اور وہ پھر وہ لے کے جو ہے وہ جا رہے ہیں، تو وہ ایک بڑا سا کوئی محل ہے اس میں، پھر اس محل میں ایک کمرہ، پھر اس میں، پھر اس کمرے کے اندر ایک اور کمرہ، پھر اس میں، پھر اس کے بھی اندر ایک اور کمرہ، پھر اس میں انٹر ہوئے، پھر وہاں پر ایک لاکر ٹائپ جگہ کھولی گئی، پھر اس کے اندر ایک چھوٹا سا روم ٹائپ بنا ہوا تھا جہاں پر وہ اور جو بادشاہ وقت تھا وہ ان کے ساتھ بیٹھتا ہے، اور پھر وہاں سے انہوں نے اپنی وہ تورات نکالی اور اس میں وہ دیکھتے ہیں اس مسئلے کو۔ تو اب اس وقت وہ صرف 2 لوگ وہاں پر ہیں، اب وہ اس مسئلے کا حل نکالتے ہیں، اگر انہیں وہ مشکل لگتا ہے تو انہوں نے اپنی مرضی سے اس کے اندر تبدیلی کر لی۔ تو آپ ایک طرح سے آپ سمپل ورڈز میں کہہ سکتے ہیں کہ وہ جو اللہ کے الفاظ تھے یا وہ جو رب کے احکامات تھے ان کو بندوں نے اپنے حساب سے چینج کر لیا، تو ان کی وہ اوریجنل شکل نہیں رہی۔ جبکہ قرآن پاک وہ کتاب ہے کہ جو ان تینوں کی بھی تصدیق کرتی ہے، اور وہ جو تینوں ان کتابوں میں چیزیں آئی تھی وہ سب یہاں بھی آتی ہیں، جیسے ایک میں دعائیں تھیں، ایک میں احکامات تھے، اور ایک میں شریعت بتائی گئی تھی، وہ سب کچھ قرآن پاک میں آپ کو ملتا ہے، اور ان کی تصدیق بھی، ان انبیاء کی بھی، ان رسولوں کی بھی، اور جو قومیں گزر چکی ہیں ان کے اوپر جو بھی ماحول جو حالات گزرے ان کی بھی تصدیق قرآن پاک کرتی ہے۔ تو اللہ نے یہاں پر بتا دیا کہ اس کے مصنف ہم ہیں، ہم نے ہی اس کو نازل کیا ہے۔ پھر بتایا کہ اس کا نزول خود شب قدر میں ہوا، اور شب قدر کے 2 معنی ہیں اور دونوں ہی یہاں پر ہیں۔ ایک یہ کہ وہ رات کہ جس میں اللہ تعالیٰ تقدیروں کے فیصلے کرتے ہیں، یعنی کہ کوئی معمولی سی رات نہیں ہے، یہ عام راتوں جیسی نہیں ہے، بلکہ اس میں قسمتیں آپ کی بنتی بھی ہیں اور بگڑتی بھی ہیں، اٹ ڈیپینڈس آن یو۔ اس میں کتاب کا نزول ایک صرف کتاب کا نزول نہیں ہے، بلکہ یہ وہ کتاب ہے جو آپ کی تقدیر بدل کے رکھ دے گی۔ کس طرح کہ اللہ نے کہا کہ اس میں عبادت کرنا ایسا ہے جیسے کہ 1000 مہینے میں آپ نے عبادت کی، اور 1000 مہینوں کی عبادت از اکول ٹو 84 ایئرس۔ تو کوئی بھی انسان جیسے 84 ایئرس عبادت اس نے کی، اس کو اتنا ثواب ملتا ہے صرف اس ایک رات میں عبادت کرنے سے۔ تو اس کے پیچھے اللہ کی کیا حکمت سمجھ آتی ہے؟ اللہ تعالیٰ ہم سے اتنا پیار کرتے ہیں کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ میرا بندہ اس ایک رات میں عبادت کرے، اور اس عبادت کو، اس ایک رات کی عبادت کو میں اسے 85 ایئرس کی عبادت کے ثواب دوں، کہ 1000 مہینے اس نے عبادت کی، یعنی کہ 85 ایئرس اس نے عبادت کی۔ آج کل تو ہماری عمریں بھی اتنی نہیں ہوتی۔ تو یہ اللہ کی رحمت، اللہ کی شفقت اور اللہ کی محبت نہیں تو اور کیا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے دوسرے معنی میں یہ کہ یہ اس کی جو قدر یا اس کی جو منزلت اور عظمت اس رات کی ہے وہ اس وجہ سے کہ اس میں اللہ نے قرآن کو نازل کیا۔ ٹھیک ہے، ہمیں پتہ ہے کہ 23 سال کے عرصے میں قرآن پاک جو ہے وہ نازل ہوا تھا، اور جو فرسٹ ٹائم اللہ تعالیٰ نے اس کی جو وحی آئی یا نازل کرنا جو اسٹارٹ ہوا، حضرت جبرائیل علیہ السلام لے کر آئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا میں تھے، اور اس وقت پہلی وحی کی آیات سورہ علق کی اقرأ باسم ربک الذی خلق شروع کی، آئی تھنک کہ 4 یا 5 آیات ہیں جو آئی تھی،
اور پھر اس کے بعد تھوڑے عرصے کے بعد پھر دوسری آئی تھی. تو اللہ نے یہ بتا دیا کہ یہ اتنی خیر و برکت کی رات ہے کہ اس میں تم صرف ایک رات عبادت کرو گے اور میں تمہیں 1000 مہینوں کے برابر ثواب دوں گا. اور اس کی اہمیت اس لیے ہے کہ میں نے اس میں قرآن کو نازل کیا. پھر آخر میں اللہ تعالیٰ بتاتے ہیں کہ اللہ کے فرشتے اور جبرائیل علیہ السلام اللہ کے حکم سے قرآن کی وہی جو ہے لے کر یا اس قرآن کو لے کر نازل ہوتے ہیں. اور شب قدر میں کی رات مغرب کے بعد سے جیسے شروع ہو جاتی ہے نا، ہمیں پتہ ہے اسلامی حساب سے، اور صبح تک یہ سلامتی کی رات ہے. اور اس میں تم اللہ سے سلامتی مانگو. اللہ تعالیٰ تمہاری تقدیر کے فیصلے کرتے ہیں، بھلائی کے معاملات ہوتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ اللہ کے بندے اس رات میں اللہ سے زیادہ جڑیں، اللہ سے زیادہ دعائیں کریں، قرآن کی تلاوت کریں، قرآن کو سمجھنے کی کوشش کریں، کیونکہ اس رات کی اہمیت اسی قرآن کی وجہ سے ہے. ٹھیک ہے، اب ہم اس کا بامحاورہ ترجمہ بھی ایک بار اور دیکھ لیتے ہیں کہ ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں نازل کیا اور تم کیا جانو کہ شب قدر کیا ہے. اللہ بندوں سے کہہ رہے ہیں شب قدر 1000 مہینوں سے زیادہ بہتر ہے. فرشتے اور روح اس میں اپنے رب کے اذن سے ہر حکم لے کر اترتے ہیں، اور یہ رات سلاسل سلامتی ہے طلوع فجر تک. اب اس کے بارے میں جو روایات آتی ہیں ان میں سے میں کچھ آپ کو پڑھ کے سناتی ہوں جس سے اس رات کی اہمیت پتہ چلتی ہے. سب سے پہلا تو ہمارے ذہن میں یہ والی بات آتی ہے کہ شب قدر ہے کون سی رات. رمضان کی جو ہے رمضان وہ مہینہ ہے کہ جس میں اللہ نے قرآن کو نازل کیا. ٹھیک ہے، ہمیں سورہ بقرہ میں بھی ہمیں پڑھا، ہمیں ویسے بھی یہ والی بات پتہ ہے. اس میں پہلی مرتبہ اللہ کا فرشتہ غار حرا میں رسول اللہ کے پاس وحی لے کر آیا، اور وہ رمضان کی ایک رات تھی، اور اس رات کو شب قدر کہا گیا ہے. اب اس رات کے بارے میں بھی جو ہے کچھ کانفلکشنز آتی ہیں کہ جو آخری عشرہ ہے وہ مغفرت، وہ جہنم سے نجات اور جنت کی طلب کا عشرہ کہلاتا ہے. تو اللہ نے اس شب قدر کی رات کو ہڈن رکھا. ٹھیک ہے، 5 تاخر آتے ہیں، 21، 23، 25، 27 اور 29. موسٹلی لوگ جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ 27 ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس رات کو جو چھپایا ہے اس کے پیچھے بھی اللہ کی یہ حکمت ہے کہ اللہ یہ چاہتے ہیں کہ میرے بندے ان 5 راتوں میں عبادت کریں، کیونکہ میں انہیں ایک رات کی عبادت کا ثواب جو ہے وہ 1000 مہینے کے برابر دے رہا ہوں. تو اٹ مینس اللہ یہ چاہتے ہیں کہ میرے بندے 5 راتوں میں عبادت کریں تو میں انہیں اتنا ہی 5000 مہینوں کی عبادت کا ثواب دوں گا، اور وہ تقریباً بن جائے گا آپ کا 350 سال. مطلب 1000 سال کی جو اللہ 1000 مہینوں کا جو کہا ہے وہ 85 ایئرس ہے، اور اگر آپ نے 5 راتوں میں عبادت کی تو تقریباً سمجھیں 350 سال کی عبادت کا ثواب. تو آپ میں اور ہم میں اور آج کل کی جو چل رہے ہیں جو بھی حساب کتاب، اس میں کسی کی عمر ہوتی ہے اتنی 300 350 سال. تو آپ دیکھیں کہ اللہ کی کتنی محبت ہے اپنے بندوں کے ساتھ کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہم زیادہ سے زیادہ اپنے اعمالوں کو بڑھائیں، کم سے کم ہم کام کریں اور زیادہ سے زیادہ اللہ اس کا اجر دے. اور یہ امت محمدیہ پر اللہ تعالیٰ کا بہترین اجر ہے ان کو. کہ کہتے ہیں کہ کچھ صحابیوں کو جب یہ باتیں پتہ چلی تھی تو انہوں نے اس بات کی خواہش ظاہر کی تھی کہ ہم اس امت میں پیدا ہوتے. آج مجھے ایک اور نئی بات پتہ چلی کہ ہم یہ جو تیمم والی جو آیات نازل ہوئی تھی، تیمم کے جو ہیں وہ صرف امت محمدیہ کو شرف ملا. اس سے پہلے کی امتوں میں یہ والی چیز نہیں تھی کہ بیماری کی حالت ہے یا کچھ ہے تو تیمم کر کے آپ نماز پڑھ سکتے ہیں. اسی طرح رمضانوں کی عبادت میں کہ آپ رمضان میں ایک نیکی کرتے ہیں اور آپ کو 70 گنا اجر ملتا ہے، یہ بھی اللہ نے امت محمدیہ کے لیے. پھر شب قدر کا اللہ تعالیٰ نے دے دیا، یہ بھی ہمارے لیے، کیونکہ قرآن ہی نازل امت محمدیہ پر ہوا تو شب قدر والی بات بھی امت محمدیہ کو ہی ملی ہے اور کسی کو نہیں. پھر یہ شریعت جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے اور آپ کی سنت، یہ بھی ہمیں ہی ملا. پھر اللہ تعالیٰ نے کو یہ بات پتہ تھی کہ یہ فتنوں کا دور ہوگا، تو اس فتنوں کے دور میں میرے جو بندے اپنے آپ کو برائیوں سے بچا کر اور اپنے آپ کو نیکیوں کی طرف لائیں گے اور دوسروں کو بھی نیکیوں کا حکم دیں گے
اور برائی سے بچنے کی خود بھی کوشش کریں گے اور دوسروں کو بھی بچائیں گے تو ہم نے کل ہی پڑھا کہ ان کے لیے بھی اللہ نے کتنا بڑا اجر رکھا ہے. تو یہ ساری مطلب مین چیزیں ہیں کہ جو ہمیں اس بات کے کو ڈفرینشیٹ کرتی ہیں کہ ہم باقی امتوں سے زیادہ اللہ کی ہم پر مہربانیاں ہیں. لیکن پھر یہ بھی یاد رکھیں کہ ہم سے پہلے بھی ایک ایسی امت گزری تھی بنی اسرائیل جن پر اللہ تعالیٰ کی بہت مہربانیاں تھی. اللہ نے بہت کچھ انہیں نوازا, بہت نعمتیں دی. منسلوا کے بارے میں تو آپ جانتے ہی ہیں. باقی ان کو اللہ نے صحرا میں رکھا, یہ بھی آپ جانتے ہیں. اس کے علاوہ بھی بہت ساری چیزیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے صرف ان کو دی. لیکن ان لوگوں نے تکبر میں پڑ گئے, نافرمانی کرنے لگے, ہٹ دھرمی آ گئی ان کے اندر, سرکشی کرنے لگے, اللہ کے احکامات کو ماننا چھوڑ دیا. تو پھر اللہ تعالیٰ نے کیا کیا ان کے ساتھ. اور آج بھی ہمیں نظر آ رہے ہیں نا کہ یہودی بے شک جتنے بھی زیادہ ٹیکنالوجی میں کسی بھی طرح سے اپنے آپ کو آگے کر لیں, پوری دنیا میں کہیں ایک ایسی جگہ نہیں ہے جہاں ان کی اپنی حکومت ہو. آج جو ان کی جو یہ جنگ ہے وہ بھی اسی کے لیے ہے نا کہ ہم یہاں پر مسلمانوں کی نسل کشی کر دیں اور اس جگہ کو ہم اپنی یہاں پر حکومت بنا لیں کہ یہ ہمارا ملک ہو جائے. لیکن قرآن پاک میں ایسی آیتیں گزری ہیں نظروں سے, میں نے پڑھی ہیں ابھی پچھلے ہی دنوں, کہ جن میں یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو قیامت تک اسی طرح ذلیل و خوار کریں گے. ان کا کوئی اپنی جگہ نہیں ہوگی جہاں پہ یہ رہ سکیں, اور اسی طرح لوگوں سے یہ اپنے آپ کو رسوا کراتے رہیں گے اور غیظ و غضب کا اللہ کے شکار ہوتے رہیں گے, اور تباہی ان کے مقدر میں اللہ تعالیٰ نے لکھ دی. تو اللہ نے یہاں پر ہمیں جو شب قدر کی جو اہمیت بتائی اور جو چھپا کے 5 اس میں رکھا, تو اس لیے کہ اللہ تعالیٰ یہ چاہتے تھے کہ ہم ان 5 راتوں میں عبادت کریں. آپ کی مرضی, آپ 1 میں کرتے ہیں, 2 میں کرتے ہیں, 3 میں کرتے ہیں, لیکن اللہ آپ سے یہی چاہتے ہیں. اسی لیے انہوں نے ایک اسپیسیفک آپ کو ڈیٹ نہیں بتائی کہ بھئی یہی شب قدر ہے. آپ کو اہمیت بتا دی کہ تمہیں نہیں پتا کہ شب قدر کیا ہے, آؤ میں تمہیں بتاتا ہوں. شب قدر جو ہے وہ 1000 مہینوں کی عبادت سے زیادہ بہتر ہے کہ اگر تم اس ایک رات میں عبادت کرو. کیوں؟ کیونکہ اس میں فرشتے زمین پر آتے ہیں, حضرت جبرائیل علیہ السلام آتے ہیں, اللہ تعالیٰ آسمانوں پر آ جاتے ہیں جو آخری پہر ہوتا ہے اس میں, اور پھر منادی کی جاتی ہے, پوچھا جاتا ہے کون بندے ہیں اللہ کے جو اس وقت عبادت کر رہے ہیں, دعائیں کر رہے ہیں. ان کے نام رجسٹر میں لکھے جاتے ہیں, ان کی بخشش کر دی جاتی ہے, ان کے گناہوں کو ان کے اعمال نامے سے ہٹا دیا جاتا ہے, ان کو جنت الفردوس کے جو لوگوں کی فہرست ہے اس میں ان کا نام رکھ دیا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ کے مقرب ہو جاتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان سے خوش ہوتا ہے, ان کو اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کے سائے میں لے لیتے ہیں. تو دیکھیں آپ کی جو بھی عمریں گزر چکی ہیں, اب کتنی رہ گئی ہمیں نہیں پتا, لیکن ہمیں اللہ نے یہ رمضان کا مہینہ دیا, اور اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ سب کو یہ شب قدر نصیب کرے. اور اس رات کو پھر کوشش کریں جتنی بھی زیادہ اس میں عبادت کر سکیں, جو بھی آپ کی توفیق ہے. کوئی اسپیسیفک نہیں ہے کہ یہی کرنی ہے. قرآن بھی پڑھیں, نوافل بھی پڑھیں, تسبیحات بھی پڑھیں, جو بھی کر سکتے ہیں آپ کریں. یہ سوچ کے کریں کہ ہم اس ایک رات میں جو عبادت کر رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ کو ہماری عبادت پسند آ جائے, تو ہماری 85 ایئرز کی عبادت ہمارے اعمال نامے میں لکھ دی جائے گی. اور یہ جو وقت ہے یہ صبح فجر تک چلتا رہتا ہے, مغرب کے بعد سے شروع ہوتا ہے اور فجر تک چلتا رہتا ہے. اس میں جبھی بھی آپ بیٹھ جائیں, جو بھی آپ کر سکیں آسانی کے ساتھ وہ آپ کرنے کی کوشش کریں, لیکن اس کو ضائع نہیں کریں, کیونکہ نہیں پتا کہ اگلے سال کی آپ کو شب قدر مجھے مل سکے گی یا نہیں مل سکے گی, ہمیں تو نہیں پتا نا. لیکن اللہ تعالیٰ تقدیروں کا فیصلہ کرتے ہیں. تقدیر کا کیسے, آپ کہتے ہیں نا بڑے یہ والی بات ہمیں بتاتے ہیں, سمجھاتے ہیں کہ تقدیر جو, تو اللہ تعالیٰ جب ماں کے پیٹ میں بچہ ہوتا ہے نا اس وقت آئی تھنک کہ 4 ہفتوں کا پڑھا تھا ہم نے ابھی قرآن کی تفسیر میں, یا 5 ہفتوں کا, تو اس کی تقدیر لکھ دی جاتی ہے. لیکن دعاؤں سے اللہ تعالیٰ تقدیر کو بدل دیتے ہیں کہ آپ کی دعاؤں میں اس طرح کا اثر ہو, ایسی رکت ہو کہ اللہ تعالیٰ ان دعاؤں سے آپ کی تقدیر, آپ کی اولاد کی تقدیر, آپ کے جو بھی آپ کے قریب میں آپ کے پیارے رہتے ہیں, آپ جن کے لیے بھی دعائیں کرتے ہیں, ان کی تقدیریں اللہ تعالیٰ بدل دیں. تو اپنے لیے بھی دعائیں کریں, اپنے جو لوگ ہیں ان کے لیے بھی کریں, سب کے لیے کریں.
जितनी दुआएं आप दूसरों के लिए करते हैं उतनी पलट के फरिश्ते आपके लिए करते हैं, ये भी हमेशा याद रखिएगा, मुझे भी दुआओं में याद रखिएगा। तो रिवायतें पढ़ते हैं, इसके बारे में जो रिवायतें हैं वो ये है कि हजरत अबू हुरैरा की रिवायत है कि रसूलुल्लाह ने फरमाया कि ये वो 27वीं या 29वीं रात है। दूसरी रिवायत ये है कि वो रमजान की आखिरी रात है। हजरत उब्बी बिन काब से शब कदर के मुतालिक पूछा गया तो उन्होंने कहा कि वो 27वीं रात है। हजरत अबू जर से इसके बारे में दरियाफ्त किया गया तो उन्होंने कहा कि बहुत से लोगों को इसमें कोई शक न था कि वो रमजान की 27वीं रात है। हजरत उबारा बिन सामिद की रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शब कदर रमजान की आखिरी 10 रातों में से ताखरात है 21वीं, 27वीं या 25वीं या 27वीं या 29वीं या आखिरी, यानी कि चांद रात भी अक्सर हम छोड़ देते हैं ना, उसमें भी इबादत करनी चाहिए। हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास कहते हैं कि रसूलुल्लाह ने फरमाया कि उससे शब कदर को रमजान की आखिरी 10 रातों में तलाश करो, जबकि महीना खत्म होने में 9 दिन बाकी हो या 7 दिन बाकी हो या 5 दिन, या वो आ गया 21, 25, ये ताखरातों से मुराद थी। हजरत अबू बकर की रिवायत है कि 9 दिन बाकी हो या 7 दिन या 5 दिन या 3 दिन, मुराद ये थी कि इन तारीखों में लैलतुल कद्र को तलाश करो। हजरत आयशा की रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शब कदर को रमजान की आखिरी 10 रातों में से रातों में तलाश करो। हजरत आयशा और हजरत अब्दुल्ला बिन उमर की ये भी रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताजीज यानी कि जब तक रहे रमजान की आखिरी 10 रातों में इतिकाफ फरमाया। इतिकाफ भी देखें इसीलिए करते हैं ना कि आप बाकी दुनिया से कट जाएं और सिर्फ आप अल्लाह की इबादत करते रहें। मैंने उस दिन बताया था कि औरतों के मुतालिक ये है कि आप इतिकाफ नहीं कर सकती हैं, आसानी नहीं है, जाहिर घर के काम भी होते हैं, तो आप रोजाना रमजान में जब उठते हैं फजर के वक्त से आपके काम शुरू हो जाते हैं, तो उस वक्त नमाज पढ़ने के बाद अल्लाह से ये नियत कर लें कि मैं आज सारा दिन के नफली इतिकाफ की नियत करती हूँ। तो अल्लाह ताला आप करेंगी अपने घर के काम, घर के मामूलात, और अल्लाह ताला आपको इतिकाफ का भी सवाब देंगे। फिर दूसरे दिन फिर नियत कर लें। तो इस तरह से आप रोज नियत करते रहें और रोज इतिकाफ किया, आपको अल्लाह ताला अजर देते रहें। फिर ये तो हमें समझ में आ गया, यानी कि किसी एक रात पे इक्तिफा ना करें। हमें ये बात समझ आ रही है कि जब अल्लाह ने हमारे लिए ये बता दी इसकी अहमियत, तो हमें चाहिए कि हम इन 5 रातों में करें। ठीक है, इस रात का अमल 1000 महीनों के अमल खैर से अफजल है, जिसका आप कुछ अंदाजा नहीं लगा सकते कि अल्लाह आपको कितना देंगे इसका अजर। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शब कदर में जो शख्स शब कदर में ईमान के साथ और अल्लाह के अजर की खातिर इबादत के लिए खड़ा रहे, देखें सबसे पहला पॉइंट ये समझ लें, खड़ा रहे तो उसके पिछले तमाम गुनाह माफ हो गए। सिर्फ अल्लाह के लिए, अल्लाह की मोहब्बत हासिल करने के लिए ईमान के साथ और उसने इबादत की, तो समझे कि अल्लाह ताला उसके तमाम पिछले गुनाह माफ कर देंगे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शब कदर रमजान की आखिरी 10 रातों में है। जो शख्स उनके अजर की तलब में इबादत के लिए खड़ा हो, अल्लाह उसके अगले पिछले गुनाह माफ कर देगा। शब कदर में अमल करना 1000 महीनों में अमल करने से बेहतर है। शब कदर 1000 महीनों से बेहतर है। 1000 महीनों से मुराद वही मैंने आपको बताया कि तकरीबन 83-84 साल, और इतनी बड़ी उम्र तो हमारी होती भी नहीं है। रूह से मुराद जिब्राइल अलैहिस्सलाम हैं, जिनके फजल शरफ की बिना पर इसका जिक्र किया गया, क्योंकि जितने भी फरिश्तों जो भी वही लेकर नबियों के पास आए, हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम का उसमें जिक्र है, जो कि फरिश्तों के सरदार हैं। और फिर ये कि वो अल्लाह के इज़्न से आते हैं, यानी कि जब अल्लाह हुक्म देते हैं कि इनके पास जाना है और ये वाली बात कहनी है, क्योंकि वही अल्लाह की बात है, तो जब आते हैं वो अपनी मर्जी से नहीं आते। और उनके साथ फरिश्तों की एक जमात पूरी, और शाम से लेके सुबह तक, यानी कि वही मगरिब के बाद से लेके और सुबह फजर तक, तुलुए फजर तक, ये पूरी रात खैर ही खैर है, हर शर और फितने से पाक। क्योंकि अल्लाह ताला ये चाहते हैं कि अल्लाह के बंदे जो है इस रात में इबादत करें, तो फितने और शर की तो फिर बात ही नहीं हुई। देखें, छोटी सी बात मैं आपको समझाना चाहूंगी, बाकी तो आपकी मर्जी है। अल्लाह ताला मुझे भी तौफीक दे और आप सबको भी, हम जो भी ज्यादा से ज्यादा कर सकें, लेकिन कम अज कम कुछ ना कुछ खैरात सदका इस रात में जरूर करें। ठीक है, एक अस्तगफार जरूर पढ़ें,
तीसरा कलमा जरूर पढ़ें, कुरान पाक की तिलावत कुछ ना कुछ जरूर करें, थोड़ी बहुत तफसीर जो भी पढ़ सकते हैं जरूर करें। नवाफिल अगर आप पढ़ते हैं तो उस नवाफिल में आप इस तरह कर सकते हैं कि 2 रकात नफिल शुक्राने के, और उसमें दुआ करें अल्लाह ने आपको जो भी नेमतें दी हैं उन सबका शुक्र अदा करें। दूसरा, फिर आप 2 नफिल पढ़ें और उस नियत के साथ पढ़ें कि अल्लाह ताला से अपनी जो आपसे गुनाह हुए हैं, जो आपसे गलतियां हुई हैं, उन्हें याद करते जाएं और उस हिसाब से नवाफिल पढ़ते जाएं और अल्लाह से दुआ मांगते जाएं। सपोज एक बात मैं कह रही हूँ, जवानी में हर इंसान से गलतियां होती हैं, अपना वो तसव्वुर करें उस वक्त का, कोई हमने ये गलती हमसे हुई थी, ये गुनाह हमसे हुआ था, हमने 2 नफिल पढ़े, अल्लाह ताला से उसकी माफी मांग ली। फिर कभी हम अपने माँ बाप के साथ कोई ऐसी बात कह देते हैं, हमें बाद में उस बात का एहसास होता है कि हमने नहीं माफी मांगी थी, ठीक है, हमने वो नफिल अल्लाह उसकी नियत बांध ली कि हमें बंदों से कोई भी गलती हो गई है, अल्लाह ताला उसको माफ कर दे। अल्लाह के हुकूक में हमसे कोई गलती हो गई है, उसके लिए आप जो है वो माफी मांग लें अल्लाह ताला से, वो 2 नफिल पढ़ लें। अल्लाह ने आपको जितनी नेमतें दी हैं उनका शुक्र अदा करने के लिए, आपकी औलाद है आपके सामने, आपके माँ बाप हैं, आपके बहन भाई हैं, आपके बच्चे हैं, आपके शौहर हैं, जो भी आपको नेमतें अपने इर्द गिर्द फैली हुई नजर आती हैं, आपकी सेहत है, उन सब के लिए आप अल्लाह का शुक्र अदा कर सकते हैं। उसके बाद कोशिश करें कि आप अपनी कज़ा नमाजें पढ़ लें। हर इंसान को पता है, कोई भी इस बात का दावा नहीं कर सकता कि जी हमसे कभी कोई नमाज कज़ा नहीं हुई। अपनी कज़ा नमाजें पढ़ लें। कज़ा नमाजों के हिसाब से आप फजर की नमाज की के आप नियत बांध लें, अल्लाह ताला मैं नियत करती हूँ कज़ा नमाज अव्वल फजर, तो पहली वो नमाज जो आपकी फजर की कज़ा हुई थी। अब अल्लाह ने आपसे वादा किया है ना कि आप इस एक रात में इबादत कर रहे हैं तो अल्लाह ताला आपको इतना अजर दे रहे हैं। तो इस ईमान के साथ पढ़ें, खुशी व खुशू के साथ पढ़ें कि अल्लाह मैंने ये फजर की कज़ा पढ़ी, ज़ुहर की पढ़ लें, इशा की पढ़ लें, इशा की पढ़ें तो 3 वितर और 4 फर्ज के साथ, असर की पढ़ लें तो कम से कम आपकी कज़ा नमाजें थोड़ी हो जाएंगी, अदा हो जाएंगी। सलातन तस्बीह पढ़ लें, नमाज इस्तिग़फ़ार की करके पढ़ लें, नमाज इस्तिखारा पढ़ लें, नमाज इस्तग़सा पढ़ लें। अभी मैंने 5 नमाजें आपको बताई थी कि इनके हिसाब से आप जो भी पढ़ सकते हैं। फिर कुरान की कोई सूरत बना लें उस दिन कि आज मुझे इसको अच्छी तरह से समझना है। जो मैंने भी आपको ये सिखाई है ना, मेरा भी अंदर से यही नियत है कि मैं अल्लाह ताला मुझे इस बात के लिए कामयाबी दे कि मैं आपको कुछ सिखा सकूं कि ये जो हम छोटी छोटी सी सूरतें सीख रहे हैं ये आप अच्छी तरह समझ सकें, इनके मीनिंग क्या थे, इनके अंदर क्या अल्लाह ने कहा था, इनकी फजीलत क्या थी, इनकी अहमियत क्या थी। हम यही सीख रहे हैं ना, वो कर लें। कुरान की तिलावत कर लें, जितनी भी आप आसानी से कर सकते हैं वो कर लें। अपने वक्त को बांट लें, जैसे जल्दी आपने अपने काम जल्दी से कर लिए, खाना जल्दी से कर लिया, सब करके उसके बाद आप खड़े हो जाएंगे, अभी ये मैं 1 घंटा कुरान पढ़ूंगी, फिर थोड़ा सा रेस्ट कर लिया, फिर 1 घंटा में चले नमाजें पढ़ूंगी, फिर थोड़ा सा ब्रेक कर लिया, अपना कोई काम कर लिया, फिर ये 1 घंटा में अपनी तस्बीहात पढ़ूंगी। उस तस्बीहात में आप सेट कर लें कि मैंने अल्लाह का शुक्र अदा करना है, अल्हम्दुलिल्लाह की तस्बीह पढ़नी है, इस्तग़फ़ार पढ़नी है, कलमा पढ़ना है, मैंने दुरूद पढ़ना है। अब जो आपको बेहतर लगे वो तस्बीहात, दुआएं हैं, अल्लाहुम्मा अजरिनी मिनन नार के अल्लाह ताला से हम दुआ मांग रहे होते हैं, अल्लाह पाक हमें आग से महफूज कर दे, हमें अल्लाह ताला जन्नतुल फिरदौस अता कर दे। जो छोटी छोटी सी दुआएं देखिए तस्बीहात की शक्ल में पढ़ लें। और उसके बाद फिर सबसे आखिरी टाइम इस तरह का जरूर रखें, अपनी सहरी जल्दी कर लें कि उसके बाद आप बैठ के बिल्कुल तन्हाई में आप हों और आपका रब हो, खुशू खुशू के साथ रो रो के अल्लाह से दुआएं मांगे। अल्लाह ताला को अपने बंदों के आंसू बहुत पसंद है। अल्लाह इस बात से बहुत खुश होते हैं कि ये बंदा नादिम होके मेरे सामने आया और अपनी गलतियों का इतराफ कर रहा है। देखिए हजरत आदम अलैहिस्सलाम में और इब्लीस में क्या फर्क, यही बात है ना। हजरत आदम ने अपनी गलती पर फौरन शर्मिंदा हुए, फौरन अल्लाह से रुजू किया, और इब्लीस ने सरकशी से नहीं कि मैं तो गलत नहीं हूँ, अड़ा रहा डिटाई के साथ। तो हमें भी नहीं पता कि हमें कल का दिन मिलता है नहीं मिलता है, जो भी रातें जो भी मिल रहा है उसमें अल्लाह से रो रो के दुआएं करें, ना सिर्फ अपने लिए बाकी सबके लिए। तो सदक़ल्लाहुल अज़ीम, हमने जो आज ये सूरह क़दर पढ़ी इसमें हमें इसकी अहमियत हमें पता चल गई कि हमें सूरह क़दर
میں اللہ تعالیٰ نے قرآن کی اہمیت بتائی ہے، اور ہمیں اس رات کو تلاش کرنا ہے رمضان کے آخری عشرے میں 21، 23، 25، 27، 29 اور چاند رات والے دن بھی ضرور اللہ سے کہتے ہیں نا، چاند رات وہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میرے بندوں نے کام کیا، جیسے پورا دن مزدور کام کرتے ہیں اور پھر اس کو اجرت ملتی ہے، تو وہ اجرت کا ٹائم ہوتا ہے اور اس وقت ہم اپنے کاموں میں لگ جاتے ہیں، تو اس دن بھی ضرور اللہ سے دو نفل شکرانے کے کہ اللہ آپ نے ہمیں یہ پورا مہینہ دیا، ہم نے عبادتیں کی، بس آپ ان سب کو قبول کر کے ہمارے لیے ان کو ہماری بخشش کا ذریعہ بنا دیں۔ تو انشاءاللہ تعالی کوشش کریں گے پوری کہ ہم ان 5 راتوں میں جتنی بھی عبادت ہم کر سکیں ضرور کریں، اور اگر آپ کوئی کسی کی طبیعت خراب ہے، نہیں کر پا رہے، نماز نہیں پڑھ پا رہے کچھ، تو سب سے بیسٹ ہے آپ اپنے پاس موبائل ہوتا ہے، موبائل میں تلاوت لگائیں، تلاوت سنیں، مختلف صورتیں چھوٹی چھوٹی سی لگا لیں، وہ سنیں، ٹھیک ہے، یہ کر سکتے ہیں، بس اپنے آپ کو جوڑ کے رکھنا ہے قرآن سے انشاءاللہ تعالی۔ آج کی ہم دعا پڑھ لیتے ہیں انشاءاللہ، چھوٹی سی دعا کو ہی لے لیتے ہیں۔ رحمت کی دعائیں میں نے آپ کو ساری جو ہیں وہ سینڈ کر دی تھی، اسی لیے کہ آپ لوگ اپنے حساب سے دیکھتے جائیں اور اس میں سے جو آپ کو بہتر لگے وہ پڑھتے جائیں، ٹھیک ہے۔ یہ والی دعا یاد کر لیں، یہ بہت پیاری دعا ہے، بڑی ہے تھوڑی سی، یہ سورہ بقرہ کے جو آخری رکوع ہے اس میں آتی ہے، رات میں اگر آپ پڑھ کے سوتے ہیں تو کوئی اللہ تعالیٰ آپ کے فرشتے جو ہے مقرر کر دیتے ہیں جو آپ کے لیے دعائیں کر رہے ہوتے ہیں بخشش کی، اور شیطان کو آپ کے قریب آنے سے روک دیتے ہیں۔ ربنا لا تؤاخذنا، اے ہمارے رب ہم سے ان نسینا او اخطانا، اے ہمارے رب ہم سے بھول چوک میں جو قصور ہو جائیں، ربنا ولا تحمل علینا، ان پر گرفت نہ کیجیے گا، اسرن کما حملتہ، اور ہم پر وہ بوجھ نہ ڈالیے گا، علی الذین، جو آپ نے من قبلنا، ان لوگوں پر ڈالا پہلے، جو ہم سے لوگ پہلے تھے، جو قومیں، ان پر آپ نے ڈالا تھا۔ ربنا تو حملنا ما لا طاقت لنا، پروردگار جس بوجھ کو اٹھانے کی طاقت ہم میں نہیں وہ ہم پر نہ رکھیے گا، واعف عنا، اور ہمارے ساتھ نرمی کیجیے گا، ہمیں معاف کر دیجیے گا، واغفر لنا، ہم سے درگزر فرمائیے گا، ورحمنا، اور ہم پر رحم کیجیے گا، انت مولانا فانصرنا، اور ہماری مدد کیجیے گا، علی القوم الکافرین، کافر قوم پر، ان لوگوں کے اوپر کہ جن سے بھی ہمارا کوئی مقابلہ، جیسے آپ عام دنیا میں بھی ہوتا ہے، اور جیسے آج کل کی صورتحال چل رہی ہے جو فلسطین کی، یہ بہت پیاری دعا ہے، یہ زیادہ تر جو امام مکہ ہیں جب نمازیں پڑھاتے ہیں وہاں حرم میں تو یہ ضرور پڑھ رہے ہوتے ہیں، اور ویسے بھی ہمیں ضرور پڑھنی چاہیے، اس کے بہت پیارے میننگز ہیں۔ اے ہمارے رب ہم سے بھول چوک میں جو قصور ہو جائیں ان پر گرفت نہ کیجیے گا، اور ہم پر وہ بوجھ نہ ڈالیے گا جو آپ نے ہم سے پہلے لوگوں پر ڈالے تھے، پروردگار جس بوجھ کو اٹھانے کی طاقت ہم میں نہیں وہ ہم پر نہ رکھیے گا، ہمارے ساتھ نرمی کیجیے گا، ہم سے درگزر فرمائیے گا، ہم پر رحم کیجیے گا، آپ ہی ہمارے مولا ہیں، کافروں کے مقابلے میں ہماری مدد فرمائیے گا۔ صدق اللہ العظیم۔ آج یہی والی دعا رکھتے ہیں انشاءاللہ، چھوٹی سی دعا کر لیتے ہیں، تھوڑا سا لیٹ ہو گئے ہم۔ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ ربنا افرغ علینا صبرا ثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا۔ ربنا آتنا من لدنک رحمة وهب لنا من امرنا رشدا۔ رب اغفر وارحم انت خیر الراحمین۔ رب انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین۔
ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین۔ اے پاک پروردگار، ہم نے جو کچھ بھی پڑھا اس میں ہم سے جو غلطی ہوئی ہے اسے معاف کر دیجیے گا یا اللہ، اپنے رحم سے کرم سے اس قرآن کو ہم نے جو سمجھنے کی کوشش کی، پڑھنے کی، سمجھنے کی کوشش کی، اس کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرمائیں اور ہمارے مرحومین کے لیے اس کو صدقہ جاریہ بنا دیں اور ہماری بخشش کا ذریعہ۔ یا اللہ، ہم ہر شر کی چیز سے آپ کی پناہ میں آتے ہیں، چاہے وہ شیاطین ہوں، جنات ہوں، آصدین ہوں، برے انسان ہوں۔ ہمیں محفوظ رکھیے گا مرتے دم تک کفر سے، شرک سے، بغض سے، حسد سے، منافقت سے، برے لوگوں سے، بری گھڑی، برے حادثے سے، بری موت سے۔ یا اللہ، اپنے علاوہ کسی کا محتاج نہ بنائیے گا، چلتے ہاتھ پیروں اپنے پاس بلائیے گا۔ یا اللہ، ہم سے نیک عمل کروا لیں، ایسے نیک اعمال جو آپ کو پسند آ جائیں اور ہماری بخشش کا ذریعہ بنے۔ یا اللہ، ہم سب کو ہدایت نصیب ہو، ہم سب کو رزق طیب اور ہماری قیامت تک آنے والی تمام نسلوں کو رزق طیب نصیب ہو۔ یا اللہ، ہم سب کی بخشش فرما دیں اس قرآن کے مہینے میں، اس پاک مہینے میں، اس رمضان کے مہینے میں ہمیں جو بھی روزے نمازیں ہم پڑھتے ہیں اللہ تعالیٰ، جو عبادتیں کرتے ہیں، آپ کو پتہ ہے ٹوٹی پھوٹی عبادتیں ہیں، اچھی کرنا چاہتے ہیں لیکن ہو نہیں پاتی ہیں۔ اللہ پاک ہماری ان عبادتوں کو اپنی رحمت کے مطابق بڑھا چڑھا کر ان کا اجر ہمارے نامہ اعمال میں ڈال دیجیے اور ہمارے لیے اس کو بخشش کا ذریعہ بنا دیجیے گا۔ اللہ، ہم سے بہت خطائیں ہوئی، جانتے بوجھتے انجانے بہت سارے گناہ ہو جاتے ہیں، بہت سارے لوگوں کا دل دکھاتے ہیں۔ یا اللہ، ہماری شر سے لوگوں کو محفوظ رکھیں اور ہماری خیر لوگوں کو عطا کریں، لوگوں کے شر سے ہمیں محفوظ رکھیں اور لوگوں کی خیر ہمیں عطا کریں۔ وہ تمام خیریں جو نبی پاک نے آپ سے مانگی ہمیں بھی عطا کر دیجیے۔ یا اللہ، ہم جن شر سے پناہ مانگی ہم بھی پناہ مانگتے ہیں۔ دنیا میں جہاں کہیں بھی جس مسلمان کی جو بھی پریشانی ہے اللہ تعالیٰ اس کو دور کر دیں اپنے رحم سے، کرم سے۔ یا اللہ، ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں لے لیں۔ وہ مجاہدین جو دین کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ، ان کی قوتوں کو، ان کی طاقتوں کو بڑھا دیں، انہیں فتح مبین عطا کریں، ایسی فتح کہ لوگ دیکھیں۔ یا اللہ، ہمارا بھی حصہ ان کے ساتھ ڈال دیں، ہماری دعاؤں کو ان کے حق میں قبول کر دیں۔ جس کسی کے دل میں جو بھی حاجت ہے یا اللہ، اس کو اپنی رحم سے، کرم سے اللہ تعالیٰ اس کو قبولیت کا درجہ بخشے۔ جب دم واپسی ہو یا اللہ، لب پہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، مرتے دم تک ایمان پہ قائم رکھیے گا، ایمان والی زندگی اور ایمان والی موت عطا کیجیے گا۔ رمضان کی موت اللہ تعالیٰ عطا کیجیے گا جس میں آپ نے وعدہ کیا ہے کہ بغیر حساب کتاب کی جنت میں داخل فرما دیتے ہیں آپ۔ یا اللہ، ہمیں بھی ان خوش نصیبوں میں شامل کر لیجیے گا کہ جب ہم آپ کے پاس آئیں تو اس حال میں کہ آپ ہم سے خوش ہوں اور ہم اپنے انجام کے اوپر مسرور ہوں۔ جب تمہیں واپسی ہو یا اللہ، رب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔